السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیارے دوستو آج کا جو موضوع ہے یہ ایک نیا موضوع ہے کچھ دوستوں کو پسند آئے گا کچھ کو نہیں پسند آئے گا مگر نئے دوست بھی سنیں گے جن کو پسند نہیں آیا تو ایک علم میں اضافہ ہوگا اس کو عجولہ گاس کہتے ہیں کا طلب چھوٹے پودوں کی ایک نسل سے ہے جو پانی میں اگتی ہے جنہیں سائنس زبان میں فرمز کہتے ہیں اجولا کی پنکھڑیوں میں نیلے سبز تارت کی نسل کا ایک میکرو جنزم ہوتا ہے جسے امیبی بینا کہتے ہیں جو سورج روشنی میں ماحول کی نائٹروجن کو ٹھیک کرتا ہے اور سبز خواب کی طرح فصل کو نائٹروجن فراہم کرتا ہے اجولا کی خاصیت یہ ہے کہ یہ سازگار ماحول میں صرف پانچ دن میں ساز میں مرمی گوگنا ہو جاتا ہے اگر اسے سال بھر اگنے دیا جائے تو فی تیل سو ٹن سے زیادہ نیٹروجن پیدا کی جا سکتی ہے یعنی چاری کلو گرام اجولہ میں جو زمین کی زرخیزی کو بڑھاتے ہیں اسے دان کی کھیتوں میں آسانی سے استعمال کیا جا سکتا ہے پودے لگانے سے پہلے دس ٹن تازہ اجولہ کو دو سے چار انچ پانی سے بھرے کھیت میں ڈال دیا جاتا ہے اس کے ساتھ اس پر تیس سے چالیس کلو گرام سپر فاسٹ ریٹ کا اسپرے بھی کیا جاتا ہے تیس سے پینتیس ڈگری گریٹ درجہ حرارت اس کی نشو کے لیے بہت سازگار ہے یہ جانوروں کی چاول کی پیداوار بڑھانے کے لیے بہت اچھی چیز ہے اگر چاول کی فصل میں پانی کے اوپر اس کو چھوڑ دیا جائے تو یہ نمیاتی ماحول پیدا کرتی ہے گھاس اونیں نہیں دیتی اس لیے چاول کی فصل اچھی ہوتی ہے اور اس کی کھاد بہت اعلیٰ ہے کھاد کی مہنگائی کی وجہ سے اگر یہ تجربہ کیا جائے تو یہ تو یہ بہت اعلیٰ چیز ہے یہ کھاد کی زمین کی زرخیزی کے لیے بہت اعلیٰ چیز ہے کہ آپ کے پرندوں چرندوں آپ کے مرغیوں کے لیے بہت اچھا چارہ ہے یہ آپ کی بھینسوں گاؤں گاؤں کے لیے بہت اچھا چارہ ہے اس پر تجربہ ہو چکا ہے کہ اس کے اگر اپنے مال ڈنگر کو یہ کھلایا جائے عجلا گھاس جو پانی پر پیدا ہوتی ہے اگر یہ کھلائی جائے تو دودھ میں ففٹی پرسینٹ اضافہ ہو جاتا ہے تو اس کو سبز چارے کے طور پر بھی استعمال کیا جاتا ہے سبز کھاد کی طرح بھی استعمال کیا جاتا ہے اور یہ خشک بھی استعمال کی جاتی ہے اس کے لیے بہت سارا چیز ہے یوٹیوب پر بار بار میرے کومنٹس میں ایک دوست اس کے بارے میں پوچھ رہا تھا تو جتنا اکیلا میرے پاس ہے میں اس بائی کے لیے یہ کر رہا ہوں ٹرال اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایجولہ مختلف ذریعی علاقوں میں چاول کی نائٹروجن کی ضرورت کو پورا کر کے سکتا ہے مصنوعی ان کھادوں کے مقابلے میں جلا کے نشیبی علاقوں کی چاول کی پیداوار پر مختلف مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں جن میں مٹی کی زرخیزی کو بہتر بنانا گاس کو کم کرنا مٹی کے نامیاتی کاربن میں اضافہ میکرو بیل بایو ماس کو بہتر بنانا اور اس طرح غذائیت سے مختلف سینکلنگ اور چاول کی نشو نما اور پیداوار میں اضافہ شامل ہیں تاہم چاول کے کاشتکاروں کی جانب سے کھیتوں میں استعمال کے لیے عجولہ کو عالمی سطح پر قبول نہیں کیا گیا اور اب تک کاشتکار عجولہ سے فائدہ اٹھانے کے بجائے مصنوعی نائٹروجن کھاد کے بڑھتے ہوئے نرخوں پر انسار کر رہے ہیں جس مٹی کی طویل مدتی زرخیزی اور صحت میں بہتری آئے گی پلیسی سی سادھن سائنسدانوں اور محققین کو چاول کے پیداوار میں ایک کفائیتی اور محول دوست ترمیم کے طور پر اجولہ کے استعمال کے فائد حدود اور جدید طریقوں کو سمجھنے میں مدد کر سکتے ہیں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ